باقیوں سے ممتاز کر دی ہے, جدا کر دی ہے, حیات جاوید عطا کر دی. وہ کیا چیز ہے؟ میں حوالہ دینا چاہوں گا, مجھے اس سے زیادہ اچھی اور اقبال کے حوالے سے تعریف نہیں ملی. میں آپ کے گزار کی رہتا ہوں. یہ بہت اچھا ابوالحسن ندوی کا نام, بہت معتبر نام ہے, اور ان کے پانچ ان پہلوؤں کے ذکر سب ذکر کروں گا آپ کے صدر کا انتظام کروں گا. میں مولانا ندوی کا جو ذکر کرتا ہے وہ حیات اقبال سبق کے نام سے جو لکھا اس کا میں مولانا دینا چاہوں گا. لکھتے ہیں کہ کیا بات ہے کہ وہ مسلمان طالب علم جو زمانے میں باہر پڑھنے لگے تھے وہ شراب کے رسیہ ہو جاتے تھے, عورت کے رسیہ ہو جاتے تھے, اور جو دیگر ایسی لاتے ہیں اس کا شکار ہو جاتے تھے. کہیں نہیں ہوتے تھے تب بھی وہ پی ایچ ڈی کر جاتے تھے, آگے فاضل ہو جاتے تھے, بارہ اٹھا کر کے آتے تھے. تو کیا چیز ہے اس نے پاک کے بات کرنا؟ اس کے اور پانچ انہوں نے مختلف پہلو جا کر کیے ہیں. سب سے پہلا جو انہوں نے بیان کیا وہ ہے ایمان و یقین. اقبال جیسا ایمان و یقین بڑے لوگ بہت جو ہوتے بھی اقبال سے کہا, اور بھی بہت سارے لوگ سوال کرتے تھے. اتنے بھی آپ نے مضمون میں اس کا ذکر کیا ہے. اقبال شاید عملی میدان میں وہ جو ایک روایتی مسلمانی کا ہے تجزیہ ہوتا ہے یا معیار ہوتا ہے اس پہ شاید ان کی نظر میں نہیں کرتے تھے, لیکن اس کو مدبر نہ دوسرا جواب دیا کیونکہ کہا کہ اس دور کے تمام علمائے دین میں مجھے کوئی ایک ایسا شخص نظر نہیں آ رہا جو فنایت کے قرآن میں اس تمام فلسفہ اور اس ایم اے پی ایچ ڈی بار سے لگا تھا. ابوالحسن جو ہیں وہ اقبال کی شخصیت کے تحقیقی ناصر کے پانچ بیان کرتے ہیں. پہلا ایمان و یقین کا, یہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت, عقیدت اور عشق, یہ وہ معراج ہے اقبالیہ. اور اس کا بڑا خوبصورت شعر ہم سب آتی آئے, وہ دنائے سبل ختمہ رسول مولائے مجلس نے غبارِ راہ پر بخشا چھوڑ گئے اقبال. اور پھر یہاں آنے میں ذکر ہوا, خیر نہ کر سکا مجھے جذبہ آدم شہر پر آئے, سرما ہے میری آن کا تاکہ دینا نجف. دوسرا عنصر انہوں نے بیان کیا, دوسرے عنصر میں ایک اور فکر کرتا چلوں کہ یہ زندہ روح جو علامہ اقبال کے ڈاکٹر زم نے لکھی اس میں بھی اس کا ذکر ہے کہ میاں شفیع تشریف فرما دے علامہ اقبال کے پاس, اور انہوں نے جاوید اقبال سے کہا کہ مصدر سے حال ہی کو تم پڑھو, حکم دیا. اور جب وہ اس نعت کے اوپر پہنچے تو نبیوں میں رحمت لطف پانے والا تو آپ کی ہچکی بند گئی, علامہ اقبال کی ہچکی بند گئی اور وہ زار و قطار بنا شروع. یہ مولانا مودودی نے بھی ذکر کیا اس کا پاٹ کا, اور باقی بھی کافی مطالعات میں اس کا ذکر ہوتا ہے کہ آپ ایک اور واقعہ بڑا مشہور یہاں سے ذہن میں آ رہا ہے کہ اس کا ذکر بھی بہت ہمارے جو ہیں تصریف اور ادیب انہوں نے ذکر کیا ہے کہ اپنے اقبال کی جو تفاصیل بیان کی ہیں کتب, اس میں علامہ اقبال کو اور بڑے بڑے وکلاء کو لاہور کے ایک سی اسپیس میں قانونی مشاورت کے لیے طلب کیا. جب وہاں محفل برپا ہوئی تو وہ قانونی کی چیف تھی تو وہاں ان کو رات ہو کے آنا ہوا, بہت ہی عالیشان محل نما کی رہائش تھی. جب علامہ اقبال رات کو سونے لگے تو آپ نے جب بستر دیکھا اور بڑا ہی قدموں کا داس تھا اور بہت ہی اعلیٰ ہر چیز وہاں موجود تھی, تو آپ کو یکم خیال مل رہا کہ میں اس نبی کا امتی ہوں, ان کا اوڑھنا بچھونا اس قسم کے بستر نہیں تھے. تو آپ نے اسی وقت اٹھ کے وہ چلے گئے واش روم کے اندر اور جا کے زیادہ قطار ہونا شروع کر دیا,
اور پھر اسے بدوا کے میزبان سے ایک چار مہینے ہوئی اور چار مہینے کو بڑے بڑا ہاؤس تھا اس کو واشنگ میں رکھا اور وہیں پھر وہ دو روپوں میں گیا اور اس بات میں وہ مسلسل جو ہے وہ گرویدہ رہے اور روتے رہے. اس یہ تھا ان کا عشق رسول. اس عنصر انہوں نے جو بیان کیا وہ ہے قرآن. علامہ اقبال کے بابے محسن نے یہ فرمایا تھا, یہ ذکر تو میں جامع اقبال نے ذکر کیا ہے کہ جو قرآن ایسے پڑھو جیسے قرآن تم پر نازل ہو رہا اور نازل ہو رہا اور تدبر و فکر کے ساتھ ہو. اس کو علامہ نے اپنے شعروں میں بھی بیان کیا ہے کہ تیرے زمین پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, تیرے زمین پہ جب تک نہ ہو نزول کتاب, گرا اشار ہے نہ راضی نہ صاحب اشار. اور تیسرا ان سے جو بیان کیا تھا عرفان نفس خودی کا, سیلف اسٹیم کا, سیلف ڈگنیٹی کا. اور وہ جب تک ذات عرفان حاصل نہ ہو انسان کی جو پیدائش ہے یا انسان کے آنے کا مقصد ہے وہ ہر کسی پورا نہیں ہوگا. اور اس کو بڑا خوبصورت انداز میں کہا ہے کہ اپنے من میں ڈوب کر آ جا سزا کی زندگی, تو اگر میرا نہیں بنتا نہ بن اپنا تو بن, اور پھر پانی پانی کر کے مجھ کو بلندر کی کے بعد تو جھکا جا غیر کے آگے نہ من تیرا نہ تن. آج کے اور پہچانے تو ہیں تیرے گدا دارا جان, دل کی آزادی شہن شاہی, دل کی آزادی شہن شاہی شکم سامان موت, فیصلہ تیرا تیرے ہاتھوں میں ہے دل یا شکم. دیکھیے 9/11 کا بہت ذکر ہوتا ہے کہ ایک فون آیا اور ہم جو ہے وہ گھٹنے ٹیکیں گے پاکستان میں. آج کل بھی یمن کا قصہ لیا جاتا ہے, دوستی بہت ضروری ہے, اس کا احترام بھی ضروری ہے, لیکن جو فیصلہ بھی ہو وہ خود دار قوم کے طور پہ ہونا چاہیے. ہمیں ایسے امتحانات کو درپیش آتا, یہ وہی شکم کی بات ہے. میں نے کچھ دن پہلے علامہ اقبال کے غیر مطبوع تحریروں میں سے قریب پڑھنے کا بات ہوا, اس میں انہوں نے ذکر کیا ہے, میں والا ساتھ لے کے نہیں آیا, اس کا مفہوم یہ تھا کہ اگر ایسی مملکت وجود میں آنی ہے جو بھکاری ہوگی, جس کے اندر شریعت کا قانون نافذ نہیں ہوگا, جو جس کی قوم جو ہے وہ شہین بچوں کی طرح نہیں ہوگی, تو اس سے بہتر ہے اگر لفظ یوز کیا اسے لعنت ہے جیسے میں کمیونٹی کرنا چاہتا ہوں. یہ لفظ یوز کیا آج یہ ہے, آج ہمیں خود احتسابی کی ضرورت ہے. اقبال کے نام لینا تو میں شکا اور جواب شکا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے کورس میں شامل ہونا چاہیے. جب بھی اس کا مطالعہ کرتا ہوں اور خاص طور پر شکا کا تو سر شرم سے چھٹ جاتا ہے, اپنی نگاہوں میں انسان شرمندہ ہونے لگتا ہے. اقبال نے تقریباً 100 برس بیتنے کو ہے, جو کچھ کہا جو کچھ محسوس کیا جس درد دل سے لکھا انہوں نے, آج حالات کیا اس سے بہتر ہیں یا دیگر دنیا ہیں, یا کیا ہم اقبال کے کلام کو حقیقی طور پہ سمجھ پائے ہیں, اور اگر سمجھ پائے ہیں تو اس طرح تک عمل کر رہے ہیں. یہ وہ سوالات ہیں جو آج ہمیں اپنے آپ سے کرنے چاہیے, اپنے میرے بانوں میں جھانکنا چاہیے. چوتھا عنصر جو ہے وہ اقبال کی آہ سحرگاہی ہے, اور یہ بہت اہم ہے. اقبال شب کے آدمی اٹھ جائے گا اللہ کے حضور سجدہ ریز ہو, تلاوت کلام پاک کر دی تھی. قرآنی کا ذکر بہت لوگوں نے کیا ہے, بڑے بڑے علماء نے کیا ہے, اور اس میں انہوں نے بڑا خوبصورت اس کا دو شعر میں پڑھ کے اس عنصر کو ختم کرنا چاہوں گا. اکار ہو رومی ہو راضی ہو غزالی, کچھ ہار نہیں آتا میرے رائے سے. اب آپ دیکھیے ہم کیا کر رہے ہیں, ہم 2 بجے تو
شب و روز ہے وہ کس کا بیتتی ہے، نہ ہمیں بال کرنے کے، اور وہ ماشا برپا کرنا چاہتے ہیں جس میں آپ کھا لیتے ہیں۔ تو اگر ہم بال کی شمیم کی تمثیل سے رات 2-1 بجے تک تو ان معمولات کو مشغول کرتے ہیں جس سے کہاں مانگنی چاہیے، اور اس کی ہمیں شعور آگاہی ہونی چاہیے کہ جو آئے سرگاری ہے اس کا کیا مقام ہے۔ اور پھر آپ نے اپنے بارے میں بھی کہا، سمستانی ہوا میں کچے تھی شمشیر کی تیزی، نہ چھوتے مجھ سے نظر میری آداب سرگیزی۔ تو وہاں جا کے بھی آپ نے آئے سرگیزی کو نہیں چھوڑا۔ پانچواں عنصر جو بیان کیا ہے وہ ہے بیسیکلی، ہمارے میاں صاحب نے بڑا اچھی ذکر کیا، مگر روم سے آپ کو معلوم ہے بہت اقبال پیر کامل بہت متاثر، تو اس حوالے سے جب انہوں نے مسئلہ روم لکھی، مسئلہ مان کے نام سے کہا جاتا ہے، تو ایک فارسی زبان میں اس کے اندر انہوں نے جو اردو کی ایک نظم ہے وہ شامل کی، علاج آتش روپی کے سوز بھی ہے علاج، تیری خط میں ہے عبادت رنگیوں کا حسن، اس کے خیر سے میری نگاہ روشن، اس کے خیر سے ہے میرے سلوکی۔ اور پھر آپ فرماتے ہیں، صحبت پیر روم سے مجھ پہ ہوا یہ راز فاش، لاکھ عقیم سر عجیب ایک عقیم سر بپا۔ اور پھر وہ کیسے ایک بات کا حوالہ دیتے ہیں کہ نہ اٹھا کے کوئی ہمیں وجہ کے لالا لالازار سے وہی آپ بول لے رہا وہی کروے جیسا، لیکن بات آپ کو معلوم ہے کہ ایک سچے مومن کی طرح مایوس کبھی نہیں ہوتے، ہمیشہ پرامید، امید کا نام نہیں چھوڑ۔ اسی وجہ سے کہا کہ نہ نہیں ہے نہ امید ایک بات آپ کی کشتے بھی نہ سے، اگر نم ہو تھی بہت رہے جیسا۔ ماشاء اللہ ہمارے ساتھ آباش، اور علامہ اقبال نے بھی نوجوان سے تو بہت اپنے مرکزی خیال ان کا رہا، قائد اعظم بھی ہر سال 40 کے بعد مختلف اداروں میں جاتے ہیں، علی گڑھ کا ساتھ دورہ کرتے ہیں، اور میرے والد محترم کو بھی علی گڑھ کرنے کا بہت بہت آپ کو بھی ایک موقع پہ جب تشریف لے گئے ان کو وہاں ان کے دیدار کا موقع ملا، تو دیدار ہی ہوں۔ تو اسی وجہ سے جو پورا زور ہے آج، ایک بات جو میں آپ سے کہنا چاہوں گا آج وہ یہ کہ پاکستان دنیا کے نوجوان ملکوں میں شامل ہے، ملک کے نوجوان ہوتے ہیں، نوجوان عمر کے لحاظ سے نہیں، اس حوالے سے پاکستان کی آبادی کا 70% 28 سال سے کم عمر افراد پر مشتمل ہے۔ یہ مواقع قوموں کی تاریخ میں صدیوں بعد آتے ہیں، 2045 کے بعد ہمیں یہ جو ایک برتری ہے حاصل نہیں کرے۔ آج آپ نے دیکھا ہے کیوں امیگریشن ہو رہی ہے، دنیا کے ترقی یافتہ ممالک میں 0 بلکہ مائنس برتھ ریٹ چلا ہے، وہاں پہ آپ کو بچے نظر نہیں آتے، نوجوانوں کی شدید کمی جنریشن، اس کو انگلش میں ڈیموگرافک ٹرانزیشن کہا جاتا ہے، ایک ڈیموگرافک ٹرانزیشن ہو رہی ہے، ایک ارتقاء کا عمل سے گزر رہے ہیں۔ اگر اس ارتقائی عمل کو ہم نے ٹھیک طرح سے کیپ کر لیا، استعمال کر لیا، استفادہ کر لیا، تو دنیا کی بہت بڑی طاقت ہے۔ ایک شخص قدیر اگر ملک کے دفاع کو مقابلے سے ٹھیک کر سکتا ہے، ایک اقبال دنیا کے تمام علماء فضلاء کو پیچھے چھوڑ سکتا ہے، ایک جناح مڈل کلاس کے لوگ ہیں سارے، مڈل کلاس کے لوگ ہیں، ایک جناح جو ہے وہ اسٹینلی والکوٹ نے کیا خوب کہایا ہے، کہ بڑے کم لوگ ہیں جو دنیا کا طریقہ کھڑا بدلتے ہیں، بہت کم لوگ ہیں دنیا کے نقشے پہ ایک مملکت کا وجود بناتے ہیں، اس سے بھی بہت کم لوگ ہیں جو یہ سارے کام کرتے ہیں، اور جناحوں میں سے وہ جناحوں میں سے وہ شخص۔ اس بات کی ہے کہ ہم اس نوجوان نسل کو اقبال کے صحیح شہید بنا سکیں،
یہ ہم سب کا فرض ہے ہمارے ساتھ. ہمیں یہ بھی تسلیم کرنا چاہیے کہ ہم شاید یا شاید یقین نہیں ہم اپنے فرائض صحیح طریقے سے ادا نہیں کر پائے, اور جو بہت سارے مسائل ہیں نوجوان نسل سے اس کے ذمہ دار ہم اپنے آپ کو ہمیں گٹانا چاہیے. شاید ہماری طرف سے تعلیم و تربیت میں کمی نہیں ہو. بہت ساری باتیں ہیں لیکن میں اختتام کرنا چاہوں گا جواب شکوا سے. نوٹس تو بے شمار ہیں اور اقبال کے اوپر تو کئی مہینے کے آرام ساری زندگی بھی اگر لگے رہے ہیں تو میرے جیسا کام ملے تو شاید رکھ والے ان کے جو ہوتا ہے نا خاک پا کے دوران بھی شاید کے لیے میں نے سمجھا. لیکن اکثر ہم بلا شکوا کرتے ہیں تو جواب شکوا میں بڑا اچھا آئی تھنک ہم سب نے کام چھوڑا ہے. تو آج کل کے حالات کو پھر پورا مطلب کہ ہم تو مائل کے کرم ہیں کوئی سائے ہیں رات دکھائیں اسے منزل کی گئی تربیت عام تو ہے جو ہمارے قابل ہی نہیں جس سے تعمیر کو آدم کی یہ وہ دل کی نہیں. کوئی قابل ہو تو ہم شان کے لیے دیتے ہیں, کوئی قابل ہو ہم شان کے لیے کہتے ہیں ڈھونڈنے والوں کو دنیا بھی نہیں. کس قدر تم پر ہے گراں سو کی بیداری ہے, کس قدر تم پر گراں سو کی بیداری ہے. آپ آج کا کتاب کو لکھیں ہم سے کب پیار ہے ہاں نیند تمہیں, اور جو آج کل ہم بھی فرقہ واریت کا شکار ہے آپ اندازہ کیجیے کہاں وہ خواب دیکھتے ہیں پوری اسلامی دنیا میں ملت کا, اور کہاں ہم ایک ملک ہوتے ہوئے سینکڑوں فرقوں میں بڑھے ہوئے کبھی رنگ کبھی نسل کبھی جغرافیہ اور کبھی فرقہ قوم مذہب سے ہے مذہب جو نہیں تم بھی نہیں جذبے باہم جو نہیں میں پھر ہندو بھی ہوں. اور پھر ہم جو مشن پڑھنے سے پہلے کرسٹینا لینڈ جا رہا ہے ابھی اس نے کتاب کے پاس کے اوپر وہ بہن ہوگی پاس نہیں اور بیٹی پھر لگا. ایک اور بڑی خوبصورت کتاب لکھی ہے احمد میکن نے ہر میں بات بھی اللہ بھی قرآن بھی
कुछ बड़ी बात ही होती जो मुसलमान के लिए है। फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं, फिरका बंदी है कहीं और कहीं जाते हैं। क्या जमाने ने जवाब शिकवा के लावा दोष ये किसी हवाले से करके ना पा रहे तब बचाऊंगा। हकीकत खराबात में हो गई, हकीकत खराबात में हो गई, ये उम्मत रवायात में हो गई। बुझी इसकी आग अंधेरा है, मुसलमान नहीं लेकिन हमें ये अपनी इस्लाह के लिए जो उस पर गौर कर करना है फिक्र बात इसी का काम है। आसिफ साहब ने बड़ा अच्छा जिक्र किया, मुमकिन हो तो यहाँ पे बाद के लेक्चर्स के ऊपर मकाला का जरूर महफिल पर बात होनी चाहिए। बहुत मुश्किल है, 40 साल से पढ़ रहा हूँ, मुझे तो आज शायद एक चीज़ तक समझ नहीं, सच में बताऊँगा तो मैं अपना विषय पर बता सकता हूँ। एक तो आपको आपसे शेयर करना चाह रहा जी, एक तो आपकी गुफ्तगू के दौरान मुझे बड़ी दिक्कत ये रही, आपकी गुफ्तगू भी सुनना पड़ने की और सामीन को की दिलचस्पी जो है वो भी मैं पीछे मोड़ मोड़ के देखा था, खासकर नौजवानों की ये दिक्कत रही। दूसरा तो आपको ये है कि तीन वाक्य जो मुझे याद है आपकी गुफ्तगू के दौरान उन्हें बड़ा रिस्पॉन्स हासिल हुआ। एक जब आपने शाहीन का जिक्र किया, दूसरा जब आपने शिकम का जिक्र किया और तीसरा जब आपने गैर के आगे चुकने का जिक्र किया, समीन की तरफ से बड़ा रिस्पॉन्स है। मैं वो ये चाह रहा हूँ कि क्या इस माध्यमी के इस प्लेटफॉर्म से जिन मौजूद पर रिस्पॉन्स आया इनकी आबियारी के लिए और इसके तसलसल के लिए यहाँ पर कोई ऐलान करवाया जाएगा। आखिरी शेर पढ़ के मैं खत्म करता हूँ। आज भी हो जो रहीम का इमाम है, उम्मीद पे बात खत्म होनी है और अल्लाह की रहमत से मजलिस को सुना है। आग कर सकती है दादे के किस्म पैदा, मैं लोगों का कुछ नुमाया है, देखिए बारिश होती है ये इसके अलग किसी सकती चाहिए, क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं, क्या होना चाहिए, आपकी भी मुशावरा चाहिए और आपकी रहनमाई सुनवाएँ हम इसके अलग करेंगे। मैं आपसे मैं सिर्फ चंद स्लाइड आपको दिखाने जा रहा हूँ इस हवाले से कि मुझे इस शहर में आते हुए अपना मेरा शहर ठीक है और मैं क्या चीज़ हूँ बात का शहर है, क्या बात का सारा ये पूरी जो दुनिया है सारी बात की, लेकिन हमारे यहाँ इकबाल का वो जो एक थीम है शहर के अंदर दाखिल होते या घूमते हुए वो नहीं मिलता। तीन हम इकदाम करने जा रहे हैं, आपकी रहनमाई भी चाहिए होगी और मजीद भी उठाए जाएंगे। एक तो हम ये बाबे सियालकोट जो शहीन के तसव्वुर पे इसको इसका आर्किटेक्चर डिज़ाइन बनाया गया है और इसके अंदर भी यहाँ मुकम्मल नजर ही आ रहा है। पाकिस्तान का ये ऐसा माइलस्टोन बन जाए, ये जहाँ फाटक है वहाँ से लेके एक नई दीवार जो है कमी की जाए अभी काम शुरू होने वाला है और उसके ऊपर इकबाल के डिफरेंट जो सदरात हैं पैगाम हैं वो ऐसे हैं। खास इसके अंदर आर्किटेक्चर पड़ा इसके ऊपर 3 महीने से मिले तो आगे चलिए चले जाइए फिर ये चलता जाएगा। ये मुख्य थीम जिसके अंदर होंगे अलामा इकबाल के घर जो इकबाल मंजिल है
جس پہ میں جا چکا ہوں اب بھی جاؤں گا، اس کی ہم تزئین و آرائش کر رہے ہیں آج کل، 30 جون تک ان شاء اللہ اس کو مکمل کر لیں گے۔ اس کی حالت بہت دگرگوں ہے اور کوشش یہ ہے اس کو کم از کم اس حالت پہ ہم لے آئیں کہ یہ آئندہ رسم بھی محفوظ ہو جائے۔ اس کے اندر کا جو اس کا حقیقی جو اس کا ایک کیریکٹر ہے حیرت، اس کو ہم چینج نہیں کر رہے۔ اگر نیچے فرش کچا ہے تو کچا ہی رہے گا، کیونکہ دنیا میں جتنی بھی تاریخی ایسے مناظر ہوتی ہیں ان کا ویسے ہی مینٹین کیا جاتا ہے، کیا نظر لیا جاتا ہے تاکہ آپ کو وہ محسوس ہو خوشبو آئے کہ بعد کے حالات میں یہاں پہ بیٹھے ان کے فرنیچر ہے، باقی چیزیں ہیں، کتب ہیں اور باقی چیزیں۔ ان شاء اللہ یہ جون کے آخر میں اس میں کافی کام ہو چکا ہے، چھتوں کو بدلا گیا ہے، اس کے بالے جو ہیں بالکل حالت میں، دروازے بھی پینٹ ہوئے ہیں، وہ میں نے کہا اس کو بار کے اس کو حالت میں جو ایک بات کے وقت میں تھے وہ بحال کیا جائے، تو تب بھی حالت بہت خراب ہے وہاں پہ، جو بڑے کئی حاضرات وہاں موجود ہیں اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں۔ تو یہ تین بنیادی سب ہماری کوشش ہے، آپ سے گزارش ہوگی کہ تجاویز ہو تو وہ بھی آپ بتائیے، کوئی آپ کی سجیشنز ہو، ایڈوائس ہو فرمائیے۔ بہت خوش ہونا چاہیے، یہ بہت ہی معمولی سی خواہش ہوگی، کوشش کریں گے کہ اس کے بعد میری اپنی خواہش ہے کہ ہم کامیاب ہوں گے اس کو کرنے میں۔ اس کے بعد کوشش ہوگی کہ ہم شہر کے ہر اطرافہ چوک میں اقبال کے پیغام کے تین کے ہر چوک، 8 چوک ہم نے شناخت کیے ہیں، اس کے اندر چوکوں کو ہم ڈیولپ کریں گے۔ اور لیکن اس کو کوئی وہ فوائد اس طرح کی چیزیں وہ بھی ضروری ہیں، لیکن بنیادی طور پر اس کو اقبال کے تین چوک بنائیں گے، ہر چوک میں کوئی پیغام ہوگا ہے اور ایک آخری چیز مبتلا ہے ہمارا قلعے کو بھی ہم ایک تھیم دے رہے ہیں، اور کچھ شوقی قلعے کو بھی اس کی تاریخی حیثیت کو بحال کیا جائے۔ کافی کام ہم اس پہ کیا ہے، یہاں شوکر صاحب موجود ہیں ہمارے پرنسپل گورنمنٹ کالج فارمرس کالج کے، آپ کو یہ جان کر خوشی ہوگی آپ یہ میں ہیں، وہاں پہ شادی گھر ہوا ہوتا ہے، وہ ہم نے ختم کیے ہیں بہت زیادہ گورنمنٹ کے باوجود، اس کا قبضہ لیا ہے بہت ہی زیادہ، اس کو 8 لوگ میرے ساتھ ہونے کو ہے، وہ سارا ہم نے رقبہ جو ہے پہلے اس کا اچھا تھا کہ کہیں پھر کسی وقت ایسی تقریبات میں استعمال نہ ہو۔ کالج وہاں جو بچیوں کا کالج ہے، ہمارے بیٹے بیٹیاں بہنیں اور بھائی وہاں پڑھتے ہیں، کہ لال 25 سفر چلی گئی اور 4 کنال میں، یہاں پہ 100 کی کوٹھیاں 10 کنال میں اور 4 کنال میں 2500 بچوں کی ماتا نہیں ہوئی، ہم نے یہ 12 کنال جگہ کر کالج کو لے لیا۔ وہاں پہ تو ہم سہولیات میسر کریں گے، باقی اقبال کے ماسیوں کو ہم نے کچھ بلڈ کیا ہے، جو روڈ ہے اس کو ہم ٹف کیبل لگائیں گے، اور اقبال کے حوالے سے وہاں جو ہے نا ہم تھیم دیں گے ان شاء اللہ۔ اب دعا کیجیے اللہ ہمیں کامیاب کامیاب کر دے۔ Gracias.